جو محمد کے گھرانے کا حیا کرتا ہے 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 شروع محمد کے گھرانے کا حیا کرتا ہے جو محمد کے گھرانے کا حیا کرتا ہے سچ تو یہ ہے کہ وہ اپنا ہی بھلا کرتا ہے سچ تو یہ ہے کہ وہ اپنا ہی بھلا کرتا ہے سچ تو یہ ہے کہ وہ اپنا ہی بھلا کرتا ہے سچ تو یہ ہے کہ وہ اپنا ہی بھلا کرتا ہے جو محمد کے گھرانے کا اللہ اور علیہ السلام نے جو محمد کے گھرانے کا حیا کرتا سچ تو یہ ہے کہ وہ اپنا ہی بھلا کرتا ہے جو محمد کے گھرانے کا حیا کرتا ہے جو محمد کے گھرانے کا حیا کرتا سچ تو یہ ہے کہ وہ اپنا ہی بھلا کرتا ہے سچ تو یہ ہے کہ وہ اپنا ہی بھلا کرتا ہے جو محمد کے گھرانے کا حیا کرتا ہے جو محمد کے گھرانے کا حیا کرتا ہے جو بھی زہرا کے وسیلے سے دعا کرتا ہے جو بھی زہرا کے وسیلے سے دعا کرتا ہے جو بھی زہرا کے وسیلے سے دعا کرتا ہے جو بھی زہرا کے وسیلے سے دعا کرتا ہے میرا مالک اسے ہر چیز عطا کرتا ہے میرا مالک ہر چیز عطا کرتا ہے میرا مالک اسے ہر چیز عطا کرتا ہے جو بھی زہرا کے وسیلے سے دعا کرتا ہے ناصر بھائی تواڈے نویں گھر دی تانوں مبارک اور انہاں کہیا کہ اسی وجہ تو ہی جو بھی سہارا کے وسیلے سے دعا کرتا ہے جو بھی سہارا کے وسیلے سے دعا کرتا ہے میرا مالک اسے ہر چیز عطا کرتا ہے میرا مالک اسے ہر چیز عطا کرتا ہے میرا مالک اسے ہر چیز عطا کرتا ہے جو
मोहम्मद के घराने का हया करता है। मोहम्मद के घराने का हया करता है। साढ़े आसफ कारी साहब जी इंग्लैंड तो साढ़े बड़े प्यारे भाई ने और मैनू खुशी हुई तुसी एक ते पाकिस्तान चो फिर इत्थे भी तशरीफ ले आयो माशाल्लाह इत्थे तशरीफ रखो साढ़े कोल माशाल्लाह बड़ी खुशी हुई आसिफ भाई और इन्हां दी भी गल ए होई है साडा जिहड़ा इंग्लैंड च इक दोस्तां दा मुहब्बत वालियां दा ग्रुप है वो भी यही कहंदा है सच तो ये है के वो अपना ही भला करता है। सच तो ये है सच तो ये है सच तो ये है के वो अपना ही भला करता है। जो मोहम्मद के घराने का आया करता है। जो मोहम्मद के घराने का आया करता है। उस पे अब्बास अलमदार की होती है नजर। उस पे अब्बास अलमदार की होती है नजर। उस पे अब्बास अलमदार की होती है नजर। करबला वालों से जो शख्स वफा करता है। करबला वालों से जो शख्स वफा करता है। करबला वालों से जो शख्स वफा करता है। उस पे अफ़ास अलमदार की होती है नजर। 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 करबला वालों से जो शख्स वफा करता है। करबला वालों से जो शख्स वफा करता है। करबला वालों से जो शख्स वफा करता है। जो मोहम्मद के घराने का आया करता है। जो मोहम्मद के घराने का आया करता है। जो मोहम्मद के घराने का आया करता है। मोहम्मद के घराने का आया करता है। जो मोहम्मद के घराने का आया करता है। जो मोहम्मद के घराने का आया करता है। जब भी हसनैन के नाना पे मैं पढ़ता हूँ दुरूद दुरू दुरू।
نبی حسنین کے پڑھتا ہوں درود جب حسنین کے نانا پہ میں پڑھتا ہوں درود جب بھی حسنین کے نانا اللہ علیہ ہاتھ دونوں چکے یار جب بھی حسنین کے نانا پڑھتا ہوں درود جب بھی حسنین کے نانا پہ میں پڑھتا ہوں درود جب بھی حسنین کے نانا پہ میں پڑھتا ہوں درود جب بھی حسنین کے نانا پہ میں پڑھتا ہوں درود مشکلیں دور میری میرا خدا کرتا ہے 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 جب بھی حسنین کے نانا پہ میں پڑھتا ہوں درود جب بھی حسنین کے نانا پہ میں پڑھتا ہوں جب بھی حسنین کے نانا پہ میں پڑھتا ہوں درود مشکلیں دور میری میرا خدا کرتا ہے مشکلیں دور میری میرا خدا کرتا ہے جو محمد کے گھرانے کا آیا کرتا ہے جو محمد کے گھرانے کا آیا کرتا ہے چودھری افتخار صاحب نام لیوا ہے جو فاروقی نبی کے گھر کا گھر کا نام لیوا ہے جو فاروقی نبی کے گھر کا نام لیوا ہے جو فاروقی نبی کے گھر کا نام لیوا ہے جو فاروقی نبی کے گھر کا نام اس کا ہی زمانے میں چلا کرتا ہے نام اس کا ہی نام اس کا ہی نام اس کا ہی زمانے میں چلا کرتا ہے نام اس کا ہی زمانے میں چلا کرتا ہے جو محمد کے گھرانے کا آیا کرتا ہے جو محمد کے گھرانے کا آیا کرتا ہے جو محمد کے گھرانے کا آیا کرتا ہے